پاکستان میں جہاں ہر موڑ پر یہ دعوی کیا جاتا ہے کہ دو سو پچانوے سی کا قانون اسی فقی رفایت سے نکلا ہے ادھر اس جرم اور سزا کی تعریف کو آپس میں بالکل الٹ پلٹ کر دیا گیا ہے بائی وزبل ریپرزینٹیشن اور بائی اینی امپیوٹیشن ان یوینڈو اور ان سینشن ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی ڈیفائز نیم آف دا ہولی پر شال بی پنشڈ ود ڈیتھ جرم کی تعریف کرتے ہوئے پہلا لفظ ہی ہو ایور جو بھی مسلمان غیر مسلمان کی تفریق ختم کرتا ہے جس سے جرم کا دائرہ بڑھ جاتا ہے پھر بدنیتی یعنی ملیشس انٹینٹ قائب کر دی جاتی ہے اور پھر ایسے الفاظ شامل کر دیے جاتے ہیں جو فقی روایت میں ملتے ہی نہیں انیوینڈو یا اشارتن سے مراد کسی کے الفاظ میں توہین کا ہلکا سا بھی اشارہ ہونا ہے جو کہ فقی روایت میں وضاحت کی شرط کے متضاد ہے انسینیویشن یا تلمی یعنی کسی کے الفاظ میں غلط مطلب کا شبہ بھی ہو تو جرم ثابت کرنے کے لیے کافی ہے یہ بھی فقی روایت میں شبہ نہ ہونے کے بالکل متضاد ہے جرم کی تعریف میں شدت کا ذکر نہیں ہیبیچولی ڈیفائلز کی جگہ ڈیفائلز کر کے تکراری کی شرط بھی ختم حتیٰ کے قانون کو حد تو کہہ دیا جاتا ہے لیکن ثبوت کا معیار کسی معمولی سے جرم کا رہتا ہے جس سے ملزم مجرم میں اور الزام جرم میں بدل جاتا ہے توہین کی تعریف جو مخصوص اور محدود تھی اب لامحدود ہے یہ تعریف نہ صرف شریعت کے منافی ہے بلکہ لامحدود تعریف کرنے کا یہ اختیاری تو ہے جس کو آج ہم قانون کا غلط استعمال کہتے ہیں دوسری طرف سزا کو مسلمان اور غیر مسلمان کے لیے بلا تفریق قرار دے کر ایک سخت شکل دے دی گئی معافی زبانی تنبی سب ختم اب سزا تعزیری یعنی کسی انسانی فہم کا فیصلہ نہیں بلکہ حد یعنی خدا کی طرف سے دی گئی سزائے موت ہے جو فقی تاریخ کے بالکل منافی ہے جہاں تاریخی طور پر مسلمانوں کو توہین سے خطرے محدود تھے اب یہ خطرے لامحدود ہیں دو ہزار دس میں ایک ڈاکٹر سے وزٹنگ کارڈ گرتا ہے اس کارڈ پر ایک عام آدمی کے نام میں محمد بھی لکھا ہوتا ہے جو کہ عام ہے کیونکہ وہ ہمارے نبی پاک کا نام ہے اس ڈاکٹر کو رسالت کے الزام میں گرفتار کر لیا جاتا ہے ہمارے لیے اس کو قانون کا غلط استعمال سمجھنا بہت آسان ہے کارڈ گرنا گستاخی یا موت کا پرمانہ نہیں ہو سکتا لیکن دو سو پچانوے سی کے مطابق یہ شخص نبی کے پاک نام کی گستاخی کا مرتکب ہو سکتا ہے یہ قانون پوچھتا ہے سوچو اگر اس سے کارڈ گرا نہ ہو بلکہ اس نے جان بوجھ کر پھینکا ہو بلواستا تلمی اور اشارتن جیسے الفاظ آپ کو ہر قسم کے اگر مگر کے بارے میں سوچنے کا کہتے ہیں جب تک کہ کارڈ گرنا زمین پر کارڈ پھینکنا نہ بن جائے توہین پر پورا نہ اتر جائے اور سزائے موت تک نہ لے جائے اسی طرح دو ہزار بائیس میں جب ایک سری لنکن فیکٹری مینیجر جن کو اردو یا عربی نہیں آتی دیوار پر لگا ایک پوسٹر اتارتا ہے جس پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہوتا ہے اور اسے توہین کے الزام میں زندہ جلا دیا جاتا ہے تو سب ایک آواز میں بول پڑتے ہیں کہ یہ قانون غلط استعمال ہوا ہے لیکن دو سو پچانوے کوئی غرض ہی نہیں کہ ان صاحب کی نیت کیا تھی قانون ان کو اپنے عمل کی تشریح کا موقع ہی نہیں دینا چاہتا دو سو پچانوے سی کے مطابق اس نے پوسٹر اتارا نہیں بلکہ پھاڑا اور اب یہ گستاخ ہے یعنی توہین رسالت کا غلط استعمال ہی دو سو پچانوے سی کا صحیح استعمال ہے اور پھر یہ ایک مسلمان کا فرض بن جاتا ہے کہ وہ اس خطرے کے پیچھے جنونی کھوج لگائے جہاں خطرہ نہ ہو وہاں خطرے ایجاد کرے کارڈ گر جانا توہین کیو آر کوڈ توہین پوسٹر اتارنا توہین دوسرے مسلکوں کی نعتوں میں توہین دوسرے فرقوں کے عقیدوں اور تاریخ میں توہین نبی کو نور ماننا توہین اور نبی کو بشر ماننا بھی توہین پاکستانی کرکٹرز کے سبز جوتوں میں توہین کرتے پر لکھے حروف میں توہین اور اس توہین رسالت کی ایک ہی سزا سر تن سے جدا حالانکہ یہ تاریخی اور شرعی طور پر ایک جھوٹ ہے کیونکہ حقیقتاً توہین رسالت کی کئی سزائیں اور غیر سزائیں ہیں